अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की क्लास में हम सूरतुल बकरा की आयत को पढ़ेंगे। अगर आपको किसी चीज़ की समझ ना आए या आपका कोई सवाल हो तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, और अगर आप ऑनलाइन क्लास भी लेना चाहते हैं मुझसे तो उसके लिए भी कमेंट में बताएं। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करें। सबसे पहले हम सूरतुल बकरा के बारे में जानते हैं। सूरतुल बकरा है मदनिया। ये सूरह बकरा मदीना में नाजिल हुई। इसकी आयतें हैं 286 यानी कि 286, और रुकू है 40। तो अब हम इसकी अदायगी को सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले लिखा है अलिफ लाम मीम। यहाँ पे जो अलिफ के आगे लैम है इस पे मद हो रही है। मद कितनी हो रही है? 5 अलिफ के बराबर, यानी कि आपकी हाथ की 5 उंगलियां जब तक खड़ी हो जाती हैं एक नॉर्मल स्पीड के साथ, तब तक इस मद को लंबा करेंगे, तब तक इस मद की आवाज़ को खींचेंगे। और इसी तरह मीम पर तशदीद है, मीम पर शद है, और उसकी वजह से मीम पर गुन्ना होगा, और गुन्ने की मिकदार भी 1 अलिफ के बराबर है। और जो मीम के ऊपर दोबारा से मद है उसकी मिकदार दोबारा से इतनी है कि आपके हाथ की 5 उंगलियां खड़ी हो जाएं। यानी कि अलिफ के आगे जो लैम लिखा है इस पर होगी 5 अलिफ के बराबर की मद, और मीम जो चूँकि इस पे 7 गुन्ना भी है और 7 मद भी है तो इस पे 6 अलिफ के बराबर करेंगे। 1 अलिफ के बराबर वाली जो मद है वो गुन्ने की, और 5 अलिफ अपनी मद की। तो अब इसकी अदायगी को आपने गौर से सुनना है। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु। ज़ालिकल, यहाँ पे भी हम ज़ैल को लंबा करेंगे। ज़ालिकल किताबु। इन 2 लफ्ज़ों में एक ज़ैल और एक किताबु का त, ये दोनों लंबे करके पढ़े जा रहे हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब। इसे रैब नहीं पढ़ना, रॉ पे ज़बर है और यहाँ पर रॉ पुर पढ़ा जाएगा। रैब फी। अब रैब और फी ही, इनके दरमियान में जो 3 डॉट्स बने आपको नज़र आ रहे हैं इन्हें हम कहते हैं मुआनका। इसीलिए यहाँ ये जिस भी जगह पर बना होगा उसका मतलब है उससे पहले, जैसे कि यहाँ पे रईब पे बना हुआ और एक फीह पे बना हुआ है। अब इसमें से हम पर लाजिम है कि या तो हम रईब पे रुक जाएं या फीह पे रुक जाएं। मैं दोनों तरीके से भी आपको पढ़ के बताती हूँ। ज़ालिकल किताबु ला रईब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। ये तरीका जिस पे मैं रईब के साथ रुकी। अब दूसरा तरीका, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। तो ये थी हमारी दूसरी आयत की अदायगी। हुदल लिल, ये जो तशदीद होती है, ये जो शद है, शद का आप सभी को पता है, शद कहते हैं हम अपनी ज़ुबान में जो छोटा सा W बना होता है। तो शद जिस हरूफ पे होती है वो जिस भी हर्फ पे होगी उसका मतलब है
اس حرف کی آواز کو ہم نے 2 بار پڑھنا ہے. جیسے کہ یہاں پہ لام پہ شد ہے، اس کا مطلب ہے یہاں پہ لام 2 بار پڑھا جائے گا، پھر اس سے آگے ایک لام ساکن ہے، تو ایک شد والے 2 لام اور ایک ساکن والا 1 لام، یعنی کہ یہاں پہ ٹوٹل 3 لام لکھے ہوئے ہیں. لکھے ہوئے نہیں ہیں، 2 لام لکھے ہوئے ہیں لیکن پڑھے 3 جائیں گے، کیونکہ تشدید والے حرف کا مطلب ہوتا ہے کہ اس حرف کو 2 بار پڑھنا. ہدل ایک آواز، لی، ہدل لی، ہدل ایک آواز، پھر لی دوسری آواز، اور پھر تیسری لل، ہدل لل. ٹھیک ہے. مت، مت، پہلے میم کو میں نے ایک آواز تے کی ایک آواز نکالی تو وہ کیسے ہوگی؟ مت، پھر دوسری تے، متقین، ہدل للمتقین. آگے کی طرف چلتے ہیں اپنی تیسری آیت کی طرف. الذین، الذین، یہاں پہ جو الذین ہے اس پر، اس کے الف پر چونکہ شروع میں زبر نہیں ہے تو اس پر ہم زبر لگائیں گے. وہ کیوں؟ اس میں گرامر کا رول آ جاتا ہے جس پر میری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے، وہ آپ نے لازمی دیکھنی ہے. الذین، یہاں پہ زبر الف پہ اسی لیے لگی ہے کہ جس حرف کے شروع میں بھی الف اور لام لکھے ہوئے بھی آئیں اور پڑھے بھی جائیں. ٹھیک ہے، لکھے بھی جائیں اور پڑھے بھی جائیں، اور اس شروع میں الف پہ جیسے کہ یہاں پہ کوئی حرکت نہیں ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، اور نہ ہی پیش ہے، تو اس پر ہم ہمیشہ زبر لگائیں گے. اب جیسے جیسے آپ آہستہ آہستہ اگلی آیات کی طرف آئیں گے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ لکھا بھی جائے اور پڑھا بھی جائے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ الف اور لام لکھا بھی ہے، پڑھا بھی جا رہا ہے. دیکھیے الذین، ٹھیک ہے، تو اس کے الف پر ہم کیا لگائیں گے؟ زبر. الذین، اور اسے زین نہیں پڑھنا، الذین نہیں ہے، الذین، الذین، یو جھٹکا دیں گے، یؤمنون بالغیب، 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 ویقیمون، ویقیمون، قیمو، یہ دونوں لمبے ہو رہے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، وَيُقِيمُونَ جیسے کہ میں نے بتایا کہ تشدید والا حرف 2 بار پڑھا جاتا ہے، اور یہاں پر صاد پر شد ہے. شد اور تشدید ایک ہی ہوتا ہے، یہاں پر صاد پر شد ہے، اسی لیے صاد کی آواز کو 2 بار پڑھیں گے. جیسے کہ نس ایک آواز، سو دوسری آواز. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، یہ جو صلاۃ لام اور تا اس کے درمیان میں واو لکھا ہے وہ نہیں پڑھا جائے گا، وہ صرف اور صرف لکھا ہوا ہے لیکن اس کی ادائیگی نہیں ہوگی. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، لام کو اس لیے لمبا کیا ہے کیونکہ اس پر کھڑا زبر ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، وَمِمَّا میم پر گنہ، رَزَقْنَاهُمْ قاف پہ حروف قلقلہ ہے اس لیے اس کی آواز کو ہلائیں گے. رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، یہاں پہ اخفا ہو رہا ہے اس لیے يُنْفِقُونَ. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. آج کی ہماری 3 آیات مکمل ہو چکی ہیں. انشاءاللہ کل ہم 3 آیات کے ساتھ دوبارہ آئیں گے. آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور اپنی فیملی میں شیئر بھی کر دیں تاکہ جو لوگ قرآن پاک سیکھنا چاہتے ہیں ان تک بھی میری ویڈیو پہنچ جائے. تو آج کی کلاس کو مکمل کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون،
وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل